أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، آمين يا رب العالمين. ثم أما بعد، ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اب ہم ساتویں آیات تک پہنچ چکے ہیں. والنجم والشجر یسجدان کا مطالعہ ہو چکا تھا، اور اس کے بعد ایک بات لغت کے اعتبار سے رہ گئی تھی، اس کا بھی میں ذکر کر دوں. عربی میں اصل میں کہا جاتا ہے یسجد النجم والشجر، یعنی فعل کا ذکر پہلے ہوتا ہے اور پھر فاعل کا ذکر ہوتا ہے. اس آیت کا اسلوب کچھ مختلف ہے. النجم والشجر شروع میں بات کی جا رہی ہے، پھر یسجدان کا لفظ ہے. یہ عام اسلوب نہیں ہے عربی کا. اس اسلوب کو اس وقت استعمال کیا جاتا ہے، عربی میں کمپلیکیٹڈ سی ٹرم ہے، میں آپ کے لیے آسان کر دوں گا. الاثبات علی غیر الفاعل، یعنی اندازہ کرو یہاں تک کہ ستارہ اور درخت دونوں سجدے میں گرے ہوں گے. اس کے آخر میں ایک ایکسکلمیشن مارک ہے. یہ عام زبان، عام اسلوب کا سینٹنس نہیں ہے. عربی زبان کے جو مختلف سٹائلز ہیں، اس سے بات میں اگر اونچی آواز میں کی جا رہی ہے، غصے میں کی جا رہی ہے، ایکسائٹمنٹ میں کی جا رہی ہے، شوق میں کی جا رہی ہے، ان تمام چیزوں کو بھی کیپچر کر لیا جاتا ہے، اور اس کا ترجمے میں لحاظ رکھنے کی بہت ضرورت ہے. یہ اصل میں ہم قرآن ہمارے سامنے لکھا ہوا تو ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے، یہ اصل میں بولا گیا تھا. قرآن بولا گیا تھا، اور بولنے اور لکھنے میں زمین آسمان کا فرق ہے. بولنے میں انسان کی آواز اوپر ہوتی ہے، نیچے ہوتی ہے، اس کی آواز میں غصہ ہوتا ہے، اس کی آواز میں محبت ہوتی ہے یا اداسی ہوتی ہے. الفاظ میں آپ کو امیجن کرنا پڑتا ہے کہ کس طرح بات کہی ہے. آپ کو کوئی ٹیکسٹ میسج بھیجتا ہے، واٹ، ایک ہی لفظ واٹ، اب آپ کو نہیں پتا واٹ یا واٹ، آپ کو لفظ تو ایک ہی ہے، لیکن جب تک آپ کے پاس اس کی ایموشنل کانٹیکسٹ نہیں ہوگا، مزید آپ کو معلومات نہیں ہوں گی کہ کس اسلوب میں بات کی جا، آپ کو پتہ نہیں چلے گا بات کیا کہی جا رہی ہے. آپ کنفیوز رہیں، کتنی مس کمیونیکیشن ہوتی ہے جب لوگ صرف لکھنے سے آپس میں بات کرتے ہیں. جب فون پہ بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں میں نے بات تو وہی کی ہے جو ابھی ٹیکسٹ میسج کی تھی، لیکن اب سمجھ میں آ گئی. اب سمجھ میں اس لیے آئی کہ انسان کو سننے کی ضرورت ہے. سننے میں کچھ کمیونیکیشن ایسی ہوتی ہے جو لکھنے میں نہیں آ سکتی. قرآن سب سے پہلے سنا گیا تھا. یہ قرآن کی عظمتوں میں سے ہے کہ قرآن کو سنا گیا تھا. سننے میں اس کی کچھ کوالٹیز ہیں جو پرزرو ہو جاتی ہیں. عربی کا اصل گفٹ یہ ہے، اس کا ایک خاص امتیاز یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو اپنے زبان کے اسلوب میں ہی پرزرو کر دیتا ہے. اگر آپ گرامر وغیرہ سیکھتے ہیں، بلاغہ سیکھتے ہیں، تو ان چیزوں کا بھی علم پڑھتے ہیں کہ اس اسلوب سے کیا فرق پڑتا ہے اس اسلوب سے. ایک ہی جملے کو 10 طرح کہنے کے طریقے ہیں عربی میں. ہر طریقے کا اپنا اثر ہے. ترجمے میں تقریباً ایک ہی ہوں گے، اثر کے اعتبار سے مختلف ہو جائیں گے. اور یہی اصل ہے خوبصورتی عربی کی. اسی لیے ترجمے پہ پوری طرح اکتفا کرنا بہت بڑی غلطی ہے. Anyway, وہ نجم و شجر و یسجدان، شوق والی بات، یعنی حیران کر دینے والی بات. پھر کہا وہ سما رفعہا ووضع المیزان. میرے نزدیک سب تسلسل ہے، تو تسلسل سے پڑھیں گے تو بات سمجھ میں آئے گی. آن اٹس اون اگر اس کو آئسولیشن میں اس آیت کو پڑھیں تو مطلب یہ نکلے گا کہ آسمان، وہ آسمان جو اس نے اونچا کیا، جیسے المشغول عنہ عربی میں کہتے ہیں، یعنی کہا آسمان کو اٹھایا، کہا آسمان اسے اٹھایا. دو دفعہ آسمان کا ذکر، ایک دفعہ سما میں، دوسری دفعہ ہا میں. السماء والسماء رفعها ووضع الميزان، اور پھر اس نے میزان رکھا، یعنی ایک بیلنس رکھا. یہ بات کیا کی جا رہی ہے، پیچھے سے کیسے کنیکٹ ہے؟ اب تو ستارے گر رہے ہیں، اب تو درخت سجدے میں جا رہے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے حالانکہ ایک وقت تھا کہ یہ تمام چیزیں کھڑی ہوئی تھیں. آسمان گر نہیں رہا تھا، اوپر سے چیزیں گر نہیں رہی تھیں. سما صرف آسمان کو نہیں کہتے، اوپر ہونے والی چیز کو بھی کہتے ہیں. ابھی اس بلڈنگ کی چھت ہمارے لیے سما ہے عربی میں. آپ کے اوپر جو بھی چیز ہے نا، اس کو سما کہا جاتا ہے. تو کہا کہ پہلے تو جو اوپر چیزیں تھیں اوپر ہی رہتی تھیں، اور ہر چیز ایک میزان کے تحت رکھی ہوئی تھی، بیلنس میں رکھی ہوئی تھی، کوئی کیوس نہیں تھا، ہر طرف تباہی نہیں تھی. اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب وہ دن شروع ہوگا تو یاد آئے گا کہ ایک زمانے میں یہ سب چیزیں جیسی ہونی چاہیے تھیں ویسی تھیں. کبھی دیکھا نا کسی زلزلے کے بعد یا کسی سیلاب کے بعد انسان کسی پرانی کھنڈر میں جائے، کسی بلڈنگ میں جائے، کسی گھر پہ جائے، کیا گھر ہوتا تھا یہاں پر،
اب دیکھو کیا بن گیا اس کا, اس قسم کا کامنٹ یہاں ہو رہا ہے. والسماء رفعها ووضع الميزان, وہ آسمان جو کبھی کھڑا ہوتا تھا. اب یہ ہے, اس کو کہتے ہیں عربی میں التفات. بڑی خوبصورت چیز ہے قرآن کی التفات. میں یہ بتا رہا ہوں والسماء رفعها ووضع الميزان میں, کہ اب ایک طرف تو ہمیں مستقبل میں لے گیا, آسمان گر رہا ہے, ستارے گر رہے ہیں, درخت سجدے میں پڑ رہے ہیں, وہ تو یوم القیامہ ہے, آخری دن تو شروع ہو گیا. اور اب یاد دلا رہے ہیں ایک زمانے میں یہ تمام ابھی کھڑا ہوا تھا, بالکل ٹھیک تھا, لیکن اصل میں بات ماضی کی نہیں ہو رہی, اصل میں بات ابھی ہمارے ابھی کی ہو رہی ہے. آسمان کھڑا تو ہے, ابھی سب ٹھیک تو ہے. یعنی یہ ہمیں ایک سفر پہ لے جایا گیا ہے مستقبل میں, اور پھر وہاں سے ہمیں دوبارہ واپس لایا گیا ہے تاکہ ہمیں احساس ہو کہ آگے آ رہا ہے. یہ ویژن دیا اللہ تعالیٰ نے, یہ آ رہا ہے, اب کیا کرو گے؟ اور پھر اس کا کیا مقصد ہے کہ تمام چیزوں میں ایک میزان تھا, ایک بیلنس تھا, چیزیں توازن میں تھیں, آسمان اور چاند اور سورج بالکل صحیح اپنے اپنے رستے میں چل رہے تھے, ایک دوسرے کو ٹچ نہیں کر رہے تھے, ایک دوسرے کو ہٹ نہیں کر رہے تھے. وہ تو سورۃ القیامہ میں ہٹ کریں گے, سورہ یاسین میں کہا نہیں کریں گے, نہیں کرتے, قیامہ میں کہہ دیا ایک دن کریں گے. وہاں تھا لا شمس ینبغی لها ان تدرک القمر ولا الليل سابق النهار, دوسری طرف کہہ دیا وجمع الشمس والقمر, ایک دوسرے کے اندر کراش ہو جائیں گے. اب جب یہ ہوگا تو اس تمام چیزوں کو کہنے کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد اس اگلی آیت میں آ رہا ہے, اللہ تطغوا فی المیزان. یہ تمام بات اگر سمجھنی ہے کیوں کہی جا رہی ہے تو اس آیت کو سمجھنا ہوگا, تاکہ تم میزان میں, تم وزن کرنے میں کبھی بغاوت مت کرنا. آسمان پورا بیلنس کیا ہوا تھا, چاند اور سورج اپنے اپنے حساب سے چل رہے تھے. کیوں چل رہے تھے؟ تاکہ تم ان سے سیکھو کہ تمہیں بھی حساب سے چلنا ہے, ڈنڈی نہیں مارنی. یہ بات کہی جا رہی ہے. ایک تو ہوتا ہے نا انسپیکٹر, کوئی سبزیاں بیچتا ہے, کوئی گندم بیچتا ہے, کوئی آٹا بیچتا ہے, تو وہ تھوڑی بہت 10% 5% کچھ ڈنڈی مار سکتا ہے. اس نے کوئی اسکیل میں کچھ کرپشن کی ہوگی کہ ذرا کم دے دے. پھر وہ ہیلتھ انسپیکٹر آتا ہے یا کمرشل انسپیکٹر آتا ہے, وہ چیک کرتا ہے ٹھیک کیا ہوا ہے, اس میں کوئی ڈنڈی ماری ہوئی ہے کہ نہیں. یا اس کو خطبہ سننا پڑتا ہے کہ ایسا مت کیا کرو, لا تبخس الناس اشیاءہم, لوگوں سے اس طرح بددیانتی مت کیا کرو, لوگوں کو جو دینا چاہیے وہ دیا کرو, دودھ میں پانی مت ملایا کرو. اس قسم کی بات ہوتی ہے, کسی کو خطبہ دینا پڑتا ہے. قرآن نے کیا بات کر دی؟ جب تک آسمان کھڑا ہے وہ آسمان بذات خود ایک خطبہ ہے کہ ڈنڈی مت مارنا. آسمان خود ایک میزان ہے جو تمہیں یاد دلا رہا ہے کہ تم میزان کو برقرار رکھنا. انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو سب سے بڑی نصیحت دی ہے نا, کہ اپنے آپ کو ایک ڈسپلن میں رکھو, زیادتی مت کرنا. وہ کیا ہے کہ آسمان سورج زیادتی نہیں کرتا, چاند زیادتی نہیں کرتا, جو کرنے کی چیز ہے وہ کرتے ہیں, اپنی مقدار میں کرتے ہیں. سبحان اللہ. یعنی اس دن جب ہم جا کر کہیں ہمیں تو علم ہی نہیں تھا کہ ہمیں بددیانتی نہیں کرنی چاہیے, مجھے تو کسی آیات ہی نہیں سنائی, کسی نے خطبہ ہی نہیں دیا, میں نے کوئی لیکچر ہی نہیں دیکھا ٹی وی پہ. اس دن آسمان خود گواہی دے دے گا, مجھے تو دیکھا تھا, ستارے خود, ہم تو نہیں گرے تھے, ہم تو اپنے مقام پہ کھڑے تھے. ہمارے مقام پہ کھڑے ہونے سے تمہیں اس بات کا اندازہ ہونا چاہیے تھا کہ ہمارے بنانے والے کو میزان پسند ہے, بیلنس پسند ہے, اور جو اس کو آسمانوں میں پسند ہے وہی اس کو زمین میں پسند ہے. تمہاری حرکتیں کیوں خراب تھیں؟ تمہارے اندر امبیلنس کیوں تھا؟ اور یہ ہر طرح کا بیلنس ہے. اس آیت کو سمجھنے کے لیے ہر طرح کے بیلنس کی بحث کی ضرورت ہے. ہر طرح کے بیلنس, انسان ہماری زندگی ہے ہی بیلنس. آپ اگر ایک مرد ہے, اس پر ہر طرح کی پریشرز ہوتے ہیں, بیوی کے مطالبے ہیں, بچوں کے مطالبے ہیں, والدین کے مطالبے ہیں, کام کے مطالبے ہیں, اپنی صحت کے مطالبے ہیں, دوستوں کے مطالبے ہیں, نفسیاتی مطالبے ہیں, جسمانی مطالبے ہیں, ہر طرح کے مطالبے ہیں. اور اس کو ہر طرف سے دین کے اپنے مطالبے, اس کو ہر ان میں سے ہر ایک کو بیلنس کرنا ہے. والدین کے حق پورے کرنے ہیں, بچوں کے پورے کرنے ہیں, بیوی کے پورے کرنے ہیں, دین کے پورے کرنے ہیں, صحت کے پورے کرنے ہیں, ہر طرف سے حق پورے کرنے, کام کے پورے کرنے ہیں. اور ہوتا کیا ہے کہ ہمیں جو جس میں ذرا سہولت ملتی ہے, جس میں کچھ چیزوں میں ہم اچھے ہوتے ہیں, کچھ چیزوں کو ہم انجوائے کرتے ہیں, کچھ چیزیں ذرا کھٹی ہوتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ بچوں سے زیادہ چڑ ہے, کام سے محبت ہے, چلو اوور ٹائم میں بیٹھے رہو, کام نہ بھی ہو آفس میں بیٹھے رہو. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بڑی خوشی سے مسجد میں آ کے والنٹیئر کرتے ہیں, نہیں ابھی تو کوئی تقریب بھی نہیں ہو رہی, پروگرام نہیں ہو رہا, والنٹیئر نہیں, میں فی سبیل اللہ میں آ جاتا ہوں, مجھے
یعنی جو جس چیز میں میں زیادہ خوش ہوں اس کی طرف میرا میلان ہو جاتا ہے، باقی چیزیں جائیں بھاڑ میں. کبھی کبھی بیوی کی محبت میں والدین کو بھول گئے، کبھی والدین کی محبت میں بیوی کو بھول گئے، کبھی بچوں کو پیچھے چھوڑ گئے، کبھی کام کو پیچھے چھوڑ گئے، کبھی اپنی صحت کو پیچھے چھوڑ گئے. یہاں تک کہ نبی نے تو کہہ دیا علیہ الصلوۃ والسلام وَإِنَّ لِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقًّا، تمہارے جسم پر بھی تمہارا حق ہے، ٹھیک سے کھاؤ، ایکسرسائز کرو، اپنا خیال رکھو، یہ تمہیں نعمت دی ہے یہ جسم. یہ بھی ایک بیلنس ہے، ڈائٹ میں بیلنس ہونا چاہیے، باتوں میں بیلنس ہونا چاہیے، وقت گزارنے میں بیلنس ہونا چاہیے، کام میں بیلنس ہونا چاہیے. ان تمام چیزوں کو بیلنس کرنا ہے، بہت مشکل کام ہے لیکن اس کو کرنا ہوگا. اور یہ بیلنس ہر انسان کی زندگی میں، مرد، عورت، ینگ، کوئی جوان ہو، کوئی بوڑھا، ہر انسان کی زندگی میں بیلنس کی ضرورت ہے. ہوتا کیا ہے کبھی آپ کے اولاد کے معاملے میں آپ بیلنس نہیں کرتے، کسی ایک سے زیادہ محبت، کسی ایک سے کم، کبھی آپ جائیداد کے معاملے میں بیلنس نہیں رکھتے، کبھی آپ شادی کے معاملے میں بیلنس نہیں رکھتے. ہر چیز میں ایک زیادتی ہو جاتی ہے دوسرے کی طرف. کہا گیا ہے ہر چیز کو توازن سے رکھو. میں جب اسٹوڈنٹ سے یہ بات کرتا ہوں، کالج اسٹوڈنٹ سے، تمہارے باپ نے اپنے آپ کو آدھا مار کے تمہاری فیس پے کی ہے اور تم کلاسیں چھوڑ کے دوستوں کے ساتھ آئس کریم کھانے نکلے ہوئے ہو. کسی اور کی شرم ہو نہ ہو، یہ میزان میں یہ تم نے جو طغیان کیا ہے نا، جو بغاوت کی ہے، اس کی مجھ گچھ ہوگی. اوفو بالعقود، جس چیز کا آپ نے اعتراف کر لیا، جس چیز کو آپ نے مان لیا، آپ پر ایک عقد ہے، آپ پر ایک کانٹریکٹ ہے، اس کو آپ نے پورا کرنا ہے. آپ کو پے چیک مل رہا ہے، پے چیک مل رہا ہے آپ کو 9 گھنٹے کام کرنے کا، اس میں سے 6 گھنٹے آپ بیٹھے فون پہ ویڈیو گیمز کھیل رہے ہیں، آفس میں بیٹھے ہوئے حرام کما رہے ہو، یہ میزان نہیں ہے. کانٹریکٹ ہوتے ہیں کہ یہ جی کنسٹرکشن کا کام ہے، یہ ہے وہ ہے، ہاں ہاں ہم 30 آدمی لے آئیں گے، وہ 4 آدمی سے کام کروا رہے ہیں، 26 آدمی چھٹی پہ ہیں، ان کے پیسے بچ رہے ہیں، ڈیلیز کے بہانے کر رہے ہیں. یہی تو ہے میزان، میزان کی کمی، میزان کا خسران. اللہ تطغوا فی المیزان، پرائسز میں، لوگوں کو ٹائم دینے میں، اپنے کانٹریکٹس پورے کرنے میں، اپنی اگریمنٹس پورے کرنے میں، ٹیکسز دینے میں. آپ نے اگر اگری کیا، آپ ایک ملک کے سٹیزن ہیں، آپ نے وعدہ کیا ہے کہ آپ نے یہ ٹیکسز پے کرنے ہیں، آپ نے اپنی آبلیگیشن پوری، اس میں جھوٹ بول بولنا نہیں تو کافر حکومت ہے، اس کو کیا دینے. آپ میزان میں گڑبڑ کر رہے ہیں. آپ کو لائسنس دیا گیا ہے، گاڑی کا لائسنس دیا گیا ہے، اس لائسنس کو سائن کرتے وقت آپ نے اس بات کی طرف، بات کا کو اگری کیا ہے کہ آپ قوانین نہیں توڑیں گے. لال لائٹ ہے، دور دور تک کوئی گاڑی نہیں ہے، آپ نے نہیں کراس کرنی. آپ میزان رکھیں گے، کوئی اور دیکھ نہ رہا ہو، آسمان سے، آسمان خود گواہ ہے، اس کے اوپر اللہ گواہ ہے، فرشتے گواہ ہیں. اللہ تطغوا فی المیزان، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمام چیزوں کو برقرار رکھا ہے ایک میزان کے تحت، تاکہ تم اس سب سے سیکھو کہ تمہیں بھی میزان برقرار رکھنا ہے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الحکیم ونفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. اس میزان کے بارے میں 3 آیات ہیں اس سورت میں، 3 آیات، یعنی اور مضامین میں ایک ایک بات کر کے، ایک ایک کر کے بات آگے چلتی چلی جاتی ہے، لیکن اس بیلنس کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے مزید بات، پھر مزید بات، پھر مزید بات کی ہے. پہلی بات کہی تھی کہ آسمان کو اٹھایا تھا اور اس پر ایک میزان برقرار کیا تھا. دوسری بات کہی تھی تاکہ تم بغاوت مت کرنا میزان کے معاملے میں. تیسری بات کی ہے وہ اقیم الوزن بالقسط، اور جب بھی وزن قائم کرو، جب بھی کسی چیز کو تولو تو کھلے اور عدلانہ طریقے سے کرنا، اس میں عدل کرنا ایسے کہ سب دیکھ سکیں. قسط کہتے ہیں ایسے انصاف کو جو سیکرٹ میں یا پرائیویٹ میں نہ کیا گیا ہو، کھل کر کیا گیا ہو، اس کے گواہ بھی ہوں. یعنی جب میزان قائم کرو تو اس کے گواہ رکھ لو. ولا تخسر المیزان، اور پھر میزان میں کسی کے ساتھ کسی کو کم مت دینا، یعنی کسی کو خسارے میں مت ڈالنا. ولا تخسر المیزان، اب ان تمام چیزوں کو آپ دوسرے نقطۂ نظر سے سمجھ لیں. اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان بنائے اور اس میں ایک نظام رکھا. اگر وہ نظام نہ ہوتا تو یہ زمین ہلتی رہتی، اگر وہ نظام نہ ہوتا تو سورج ایک خاص فاصلے پر نہ ہوتا جس سے اس دنیا پر لائف ممکن ہے، حیات ممکن ہے. ہر چیز میں اس نے ایک خاص مقدار، خاص بیلنس رکھا ہے. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے لیے خاص کیلکولیشن رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے،
ایک دن آئے گا کہ یہ سب چیزیں بالکل تباہ و برباد ہو جائیں گی. یعنی جو ابھی آرڈر ہے, جو سب ابھی آرگنائزڈ ہے, ڈسپلنڈ ہے, سب کیاوس بن جائے گا. یہی بات ہے نا. اب اس کو سمجھنے کی کوشش کریں, جب یہ تمام چیزیں ابھی مینٹین ہوئی ہوئی ہیں جیسے ہونی چاہیے ویسے ہیں, اس وقت تک آپ کو کھلی چھٹی ہے, آپ نے جتنی کرپشن کرنی ہے کرو. انسان کر رہا ہے کہ نہیں؟ خون بہا رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, ڈاکے مار رہا ہے, چوری کر رہا ہے, زیادتیاں کر رہا ہے, اور تعالیٰ کی طرف سے کوئی پکڑ نہیں آ رہی. پھر یہ ایکویشن فلپ ہونے والی ہے, الٹی ہونے والی ہے. پھر یہ جو تمام چیزیں جن میں میزان ہے, وہ میزان ٹوٹ جائے گا, اور پھر میرا اور تمہارا میزان کھڑا ہوگا. وہ میزان کیا ہے؟ جس میں ہمارے اعمال نامے تولے جائیں گے. دو میزان ہے نا, ایک میزان تمام کائنات کا, ایک میزان انسان کا. جب تک یہ میزان کھڑا ہے, تمہارے میزان میں تمہیں چھٹی دی ہوئی ہے, تمہیں اختیار دیا ہوا ہے. جب یہ میزان ختم ہوگا, تو پھر تمہارے میزان میں کوئی اختیار نہیں رہے گا. پھر کیا کر لو گے؟ وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. جب وہ دن آئے گا تو تم جو بھی چاہ لو, پھر تو وہی ہونا ہے جو اللہ چاہتا ہے. وہ بات کہیے اس دن کے بارے میں. ابھی جو کرتے ہو کرو. فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر. جس نے ماننا ہے مانے, جس نے نہیں ماننا نہ مانے, جو کرنا ہے کرو. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. تو اسی نے تمہیں بنایا, تم میں سے کافر بھی ہے مومن بھی ہے, تم نے جو کرنا ہے کرو. لیکن ایک دن آنے والا ہے کہ پھر وہ میزان بدلے گا, اور پھر تمہارا میزان کھڑا ہوگا. سبحان اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. تو اس میزان سے ہمیں اگلے میزان کے لیے تیاری کرنی ہے. پھر آخری بات اس بارے میں, تاکہ آگے جا سکیں انشاءاللہ. دیکھیے, مینوفیکچرنگ میں ایک چیز کو کہتے ہیں ڈیزائنر سٹائل. اگر کوئی فیشن میں اس کو بہت شوق ہے, تو وہ کسی شلوار قمیض کو دیکھ کے بتا دے کس ڈیزائنر نے بنائی ہے. کسی کو آرکیٹیکچر کا زیادہ علم ہو, بلڈنگ کو دیکھ کے کہہ دے کون سا آرکیٹیکٹ ہے یا کون سے آرکیٹیکٹ سے انسپائرڈ ہے. کسی کو گاڑیوں کا شوق ہو, دور سے گاڑی دیکھ کے کہہ دے گا یہ مرسیڈیز ہے, دور سے دیکھ کے کہہ دے گا یہ بی ایم ڈبلیو ہے. ایسا ہی ہے نا. ہر مینوفیکچرر کا ایک ڈیزائن ہوتا ہے, اور ڈیزائن اس طرح ہوتا ہے کہ اس کو دستخط کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. کیونکہ کسی پینٹنگ پہ جب تک دستخط نہ دیکھو, پتہ نہ ہو کس نے بنائی ہے. لیکن کچھ آرٹسٹ ایسے ہوتے ہیں, آپ قریب جا کے دستخط نہ بھی دیکھیں, اور اچھا یہ مجھے پتا ہے کس نے بنائی ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اوکے. اللہ تعالیٰ بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں المصور, تصویر بنانے والا. تصویر عربی میں صرف تصویر, یعنی جس طرح ہم سوچتے ہیں تصویر, اس طرح نہیں, لیکن کسی چیز کو یعنی اسکلپچر وغیرہ بنانا, اس کو بھی مصور کہا جاتا ہے عربی میں. یعنی ہر چیز کی ترمیم کرنے والا, خوبصورت بنانے والا, وہ اللہ ہے. اس کا بھی اپنا ایک سگنیچر ہے, یعنی اس کو دیکھ کے آپ پہچان جائیں کہ یہ کون ہے بنانے والا. اس سگنیچر کے کچھ فیچرز ہوتے ہیں. جیسے میں کتنے سال سے میں آئی فون استعمال کر رہا ہوں, دور سے بھی دیکھنے آپ کو پتا چل جاتا ہے آئی فون ہے. کیسے؟ اس کا ان کے کچھ سگنیچرز ہیں. سمپل ہوتا ہے, ایزی ٹو یوز ہوتا ہے, ایک خاص شیپ ہوتی ہے اس کی, ایکسیٹرا ایکسیٹرا, رائٹ. جب اللہ تعالیٰ کوئی چیز بناتے ہیں, اس کی بھی کچھ خاص کوالٹیز ہوتی ہیں, تاکہ انسان فوراً پہچان جائے کہ یہ مینوفیکچر ہے کون, یہ برانڈ ہے کون سی, اللہ تعالیٰ کی برانڈ. اس کی پہلی کوالٹی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے بیلنس. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. میزان اس کی پہلی کوالٹی ہے, اسی سے آپ پہچان لو گے یہ میرے رب کی بنائی ہوئی چیز ہے. اس کو بیلنس بڑا پسند ہے. اس نے بنائی چیزیں بیلنس میں ہو, کیونکہ اس کو بیلنس بہت پسند ہے. دوسری کوالٹی یہاں پر بتائی گئی ہے, وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. ان تمام چیزوں میں ایک چیز کامن ہے, اس کو میں ترجمہ پہلے کر دوں پھر سمجھاتا ہوں. کہا کہ اس نے زمین نچلی کر دی, وضعها کے معنی اس کو سدھار بھی دیا, یعنی وہ ہلے نہ, تنگ نہ کرے, پھسلے نہ, تمہیں ڈبو نہ دے اپنے اندر, فوراً ایک دم سے کھل نہ جائے. آپ نے گھر کی فاؤنڈیشن بنائی ہے تو فاؤنڈیشن لگی رہے گی, ایک دم سے کریک ہو کے آپ کو اندر نہیں گھسا دے گی. وہ بھی ہوتا ہے, بتائے نا, خصف بہم الارض, کہ زمین کھا جائے, ایسا بھی ہوتا ہے. فلوریڈا میں پچھلے سال ہوا تھا, کوئی بندہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا سو رہا تھا, 50 فٹ نیچے گر گیا, پورا گھر دھس گیا زمین کے اندر بغیر کسی وارننگ کے. ایک اس نے زمین کو آپ کے لیے ہموار کیا, اس کو ہمبل کیا, وہ پاگل تھی زمین جو ہے وہ ہلنے والی تھی, وحشت تھی, اس نے اس کی وحشت کو نکالا. پھر کہا وہ سما وضعها والارض وضعها للانام, تمام جانوروں کے لیے, تمام زندہ چیزوں کے لیے, یعنی پودے, پھول,
کس قسم کے جانور، ہر جانور کا ایک الگ مزاج، ہر جانور کا ایک الگ ماحول، کچھ کو سردی کی ضرورت، کچھ کو گرمی کی ضرورت، کچھ کو سائے کی ضرورت، کچھ کو سورج کی ضرورت، کچھ کو خشکی کی ضرورت، کچھ کو پانی کی ضرورت، ہر ضرورت کے حساب سے ان کے گھر بنوائے، ان کے اہتمام کیے. کبھی آپ کو ڈاکیومنٹریز دیکھیں مختلف جانوروں کے بارے میں، کتنی مختلف ان کی ضروریات ہوتی ہیں، کون سے پودے ہیں، پلانٹس ہیں، ٹریز ہیں جو یہاں نہیں اگتے، کہیں اور اگتے ہیں، یہاں اگانے کی کوشش کرو نہیں اگیں گے. ان کی اپنی اپنی ضروریات ہیں، ان کے لیے مٹی بدلی، ان کے لیے موسم بدلا، ان میں ہوا میں جو جتنا پانی ہونا چاہیے موئسچر ہے وہ بدلا، بادلوں کی رفتار بدلی، کون سے پرندے کہاں اڑتے ہیں کہاں نہیں اڑتے، ان کے راستے ہموار کیے. یہ ہے والارض وضعها للانام. اس سے ہمارے رب کی ایک سگنیچر کوالٹی کیا نکلی کہ جس جن جن زندہ چیزوں کو اس نے بنایا ہے ان کے لیے تمام اہتمام کرتا ہے. اس کو مینوفیکچر زبان میں کہتے ہیں کسٹمر سروس، رائٹ؟ لیکن یہاں تو کریشن سروس. ان تمام چیزوں کے لیے کس کس چیز کا اہتمام، یہ کھائے گا کیا؟ بنا تو دیا، یہ کھائے گا کیا؟ پناہ کہاں لے گا؟ رہے گا کیسے؟ ایک ایک مخلوق، ایک کیڑے تک کی کہاں سے کھائے گا، کیا کھائے گا، کب کھائے گا، کتنے دن رہے گا، اولاد کیسے ہوگی اس کی، کہاں پر گھر بنائے گا. والارض وضعها للانام، ہر ایک کے لیے گھر، ہر ایک کے لیے ماحول، پوری زمین اس نے اس طرح بنائی، یعنی اہتمام کرنے والا، بھولنے والا نہیں. اس نے کسی ایک چڑیا کو نہیں چھوڑا، کسی ایک چونٹی کو نہیں چھوڑا. تمہیں کیسے چھوڑ دیا، تمہیں کیسے لگتا ہے تمہارا اہتمام نہیں کیا؟ انسان بڑا ناشکرا انسان ہے، کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کیا کیا، میں کیوں کروں، میرا کب خیال رکھا ہے؟ کتنے اندھے ہو، کس چیز کا خیال نہیں رکھا، کس پرندے کا خیال نہیں رکھا؟ ایک ایک پرندہ اپنے گھونسلے سے نکل کے اس کا رزق لکھا ہوا ہے، ایک ایک جانور، ایک ایک جانور کیا کھائے گا، کب نہیں کھائے گا، کہاں پیے گا. سبحان اللہ. والارض وضعها للانام، ایک طرف تو میزان ہے، دوسری طرف اہتمام ہے. اس کو بیلنس پسند ہے اور اس کو خیال رکھنا پسند ہے، یہ پہلی. دوسری بات کہ وہ خیال رکھتا ہے. پھر خیال رکھنے کے بھی درجے ہوتے ہیں. دیکھیے، ہسپتال میں کسی مریض کا بھی خیال رکھا جاتا ہے، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن پھر کیونکہ اس کو فائیو سٹار ہوٹل میں ہو تو اس کا کچھ اور خیال رکھا جاتا ہے. خیال خیال میں بھی فرق ہوتا ہے نا. سسرال بھی خیال ہی رکھتے ہیں، لیکن ماں باپ کے خیال رکھنے کا کوئی اور بات ہوتی ہے. خیال خیال میں بھی فرق ہوتا ہے. اب آگے دیکھیں کیا کہا ہے. فیہا فاکہتن ونخل ذات الاکمام، بڑی پیاری آیت ہے. کہتے ہیں کہ دنیا میں، زمین میں اس نے ایسے پھل رکھے. فاکہا، فاکہا کہتے ہیں وہ پھل جب کھاؤ اس میں چباؤ تو منہ پہ مسکراہٹ آ جائے، تم سے رہا بھی نہ جائے مسکراہٹ روکنے، روکنے کی تمہیں صلاحیت ہی نہ ہو، قدرت ہی نہ ہو. کسی نے کوئی مالٹا کھایا، کوئی زبردست خربوزہ کھایا، کوئی اسٹرابیری کھائی، ایک ہی نوالا لینے کے بعد جتنے بھی برے موڈ والا انسان ہو، اچھا پھل کھا کے منہ پہ شکل بدل جاتی ہے انسان کی. اسی لیے فاکہا جو فعل ہے وہ خوشی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور فاکہا ایسا پھل جسے کھا کے خوشی ہو. اس میں ایسے پھل رکھے جن کا مزہ، جن کا مزاج ایسا کہ انسان خوش، اس کے مزاج خوش ہو جائے. فاکہتن. اور اس کی پہلی پھر مثال دے دی. عربوں کو کون سی مثال، ان کو کہاں اسٹرابیری ملنی ہے، کیوی ملنی ہے، وہ تو آسٹریلیا میں ہے. انہیں کون سا پھل ملتا ہے میٹھا، کون سا پھل، کھجور ملتی ہے انہیں. تو فوراً کہہ دیا تمہارے لیے کون سی رکھی ہے، کیونکہ وہ کہ ہمیں تو صحرا ملا، ہمیں کیا ملا ہے. تو فوراً ان کو جواب دے دیا وہ نخل، تمہارے لیے کھجوروں کے درخت دیکھو، اور صرف تمہیں میٹھا کھانے کو نہیں دیا، ذات الاکمام. نخل ذات الاکمام، اکمام کہتے ہیں لپیٹنے کو، کسی چیز کو ریپ کرنے کو، جسے گفٹ ریپ کہا جاتا ہے نا، وہ بھی کما ہے. یعنی اللہ تعالیٰ چاہتے تو جس طرح ہم جانور کو کھلاتے ہیں نا، آپ گائے بھینس کو پلیٹ میں بھوسا ڈال کے سائڈ پہ کیچپ ڈال کے نہیں دیتے، زمین پہ ڈال دو کھا لے گی، یہی کرتے ہیں نا، اور وہ سروائیو کر جاتی ہے. وہ یہ نہیں کہتی اس میں تھوڑا نمک زیادہ ڈال دیں، تھوڑی مرچ زیادہ کم ہو جائے، کوئی نخرے نہیں ہوتے. اس نے کھانا ہے، زندہ رہنا ہے. زندہ رہنے کے لیے نہ آپ کو مزے کے ٹیسٹ کی ضرورت تھی، نہ آپ کو مسکرانے کی ضرورت تھی، نہ آپ کے مالٹے کو خوبصورت اورنج ہونے کی ضرورت تھی کلر میں، نہ آپ کے کیلے کو یلو ہونے کی ضرورت تھی. آپ کو چاہیے تھے پروٹینز، کاربوہائیڈریٹس، اسینشیل نیوٹریئنٹس اینڈ فیٹس، تو آپ کو اسی چیزوں کی ضرورت تھی. آپ کو اس کا کوئی ٹیسٹ نہ بھی ہوتا ہم کھا لیتے، کیونکہ ہمیں سروائیو کرنا ہے. اللہ کو کوئی ضرورت نہیں تھی کھانا مزے کا بنانے کی، کوئی ضرورت نہیں تھی پھل کو خوبصورت بنانے کی، اس کو ایک ایک کھجور کو گفٹ ریپنگ کے اندر ڈالنے کی.
کوئی ضرورت نہیں تھی. ذات الاکمام, یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ اہتمام کیا ہے تمہارے لیے خاص, کہ تمہارے لیے صرف تمہاری ضروریات پوری نہیں کی, جانوروں کے لیے تو ضروریات پوری کی ہیں, تمہارے لیے ضروریات پوری کرنے سے زیادہ تمہاری خوشی کا اہتمام کیا ہے. تمہارا تو خاص اہتمام کیا ہے, دیکھو تمہیں کیسے کھلاتا ہوں, تم اپنے جانوروں کو کیسے کھلاتے ہو اور میں تمہیں کیسے کھلاتا ہوں, تمہیں تو ذوق دیا ہے. میرا ایک دوست تھا, اس کا بہت زیادہ ڈائجسٹو پرابلم ہو گیا, ہاسپٹلائز ہو گیا. ہاسپٹلائز ہونے کے بعد اس کو 6 مہینے وہ سالڈ فوڈ نہیں کھا سکتا تھا. یعنی ہم, میں اور وہ جایا کرتے تھے, کبھی چکن شاورما کھانے جا رہے ہیں, کبھی پیزا کھانے جا رہے ہیں, کبھی برگر کھانے جا رہے ہیں, کٹھے کھاتے تھے ہر چیز. اب وہ ہسپتال میں لیٹا ہے بےچارا. ہسپتال میں اس کو وہ دیتے ہیں, وہ ایک نیوٹرینٹ ڈرنک ہوتا ہے, پروٹین ڈرنک. اس میں نہ شوگر, شوگر منع اسے, اس میں نہ ٹیسٹ نام کی کوئی چیز. اس نے ناشتے میں بھی یہی پینا ہے, لنچ میں بھی یہی پینا ہے, ڈنر میں بھی یہی پینا ہے. کھانے کو کچھ نہیں ملنا اسے, پینے کو ہی ملنا ہے. اس کو آپشن دی ہوئی تھی, ڈرپ لگا لو یا پی لو. اس نے 2 ہفتے پیا, اس کے بعد کا ڈرپ لگا دو, نہیں پیا جاتا, نہیں پیا جاتا. آیا تھا میں اس کو وزٹ کرنے ایک دن, اس نے کہا تھوڑا ٹرائی کرنا, میں کہا نہیں رہنے دو. پھر میں نے ٹرائی کیا, جب کیا میں نے کہا یہ تو میں اپنی گاڑی میں بھی نہ ڈالوں, یہ انسان کی کھانے کی چیز ہے. ہمیں اچھے ٹیسٹ کی اتنی عادت ہے, کھانا اگر اچھے ٹیسٹ کا بھی ہو, اگر بدصورت ہو شکل میں, نہیں کھایا جاتا. گھن آتی ہے کسی اور جانور کو, گھن آتی ہے, ہمیں آتی ہے نا. ہمیں خوبصورتی چاہیے, کھانے میں بھی خوبصورتی چاہیے, سونگنے میں بھی خوبصورتی چاہیے, صرف سروائیو نہیں کرنا. ہم نے, اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک خوبصورتی کی خواہش ڈالی ہر چیز میں, پہننے میں, اوڑھنے میں, کھانے میں, اور پھر اس کا اہتمام بھی کیا, تمہیں خوبصورت چیزیں بھی دیں, تمہیں فروٹس وغیرہ کے مختلف کلرز بھی دیے, مختلف ٹیسٹ بھی دیے. ورنہ تمام شوگر ایک جیسی ہوتی. سیب کی مٹھاس, مالٹے کی مٹھاس, خربوزے کی مٹھاس الگ کیوں ہے؟ شوگر تو سارے ہیں, ایک ہی ہو جاتی, کیا ضرورت تھی؟ یہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے خاص کیا. اس سے بھی نہیں مانتے کہ وہ اور رحمان ہے, اس سے اس کی محبت کا تمہیں اندازہ نہیں ہوتا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو دلائل دیے ہیں یہاں پر, یہ بڑے دل کو لگنے والے دلائل ہیں. اور پھر یہ آخری دلیلیں میں ختم کرتا ہوں, الحب العصف و ریحان. پھر اس کے علاوہ تمہیں بیج دیے تاکہ تم کھیتی باڑی کرو, اور مزے مزے کی ہوائیں دیں جس میں تمہیں خوشبو آتی ہے. صبح کو اٹھتے ہو, اچھی ہوا سے تمہارے روح کھل جاتی ہے تمہاری. والریحان, والحب ذو العصف والریحان, عصف کے معنی اونچے اونچے, یعنی جب وہ پودے کھل جاتے ہیں نا کھیت میں, وہ لہرائی ہوتی ہے, وہ انسان دیکھ کے اس کا دل خوش ہوتا ہے. دیکھو تمہیں ویو, سین کیسا دیا ہے تمہیں, اس کو تو غور کرو. اس نے تم سے محبت نہیں کی, خدا نے میرے لیے کیا کیا, میں کیوں اس کی بات مانوں؟ کس خدا کی بات کر رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے صرف ہمیں لاجیکل یا فلوسافیکل قسم کی دلیل نہیں دی قرآن میں, اس نے ہمارے دل سے بات کی ہے, تمہارے ضمیر سے پوچھا ہے, تمہیں احساس ہے تمہارے ارد گرد ہو کیا رہا ہے؟ پھر آگے بات آئی ہے, فبی ای علی ربکما تکذبان, وہاں مزید بات کریں گے. بارک اللہ لی ولکم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فبأي آلاء ربكما تكذبان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين ثم أما بعد. اللہ تعالیٰ نے اس سورۃ کی 13ویں آیت میں اس آیت کا ذکر کیا جس کا بار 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 ذکر آنا ہے, تو اس لیے اس حلقے میں ہم صرف اسی آیت پر کچھ بحث کر لیں, کچھ بنیادی باتیں سمجھ لیں, کیونکہ جب وہ دوبارہ آئے گی تو آپ ان چیزوں کو اپنے ذہن میں دہرا لیں گے. میں نے آپ سے پہلے بھی کئی دفعہ اس بات کا ذکر کیا ہے کہ اگر بات ایک ہی ہو, الفاظ بھی ایک ہی ہوں, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کب کہی جا رہی ہے بات, اس کا معنی بدل جاتا ہے. اس آیت کی خوبصورتی کیا ہے کہ اس کے معنی میں اور اس کے اثر میں فرق پڑتا رہتا ہے. الفاظ تو ایک ہی ہیں, اور کیونکہ ہمیں عربی کا اتنا علم نہیں ہے اور ذوق نہیں ہے, ہم سنتے ہیں فبی آلاء ربکما تکذبان, ہم سمجھتے ہیں ایک ہی بات, پھر وہی بات, پھر وہی بات, پھر وہی بات. اس کا ذوق بدل رہا ہے, اس کا موڈ بدل رہا ہے, ان الفاظ کا موڈ بدل رہا ہے. اب یہ پہلی دفعہ استعمال ہو رہے ہیں. یہاں پہلا لفظ ہے آلہ, اس کے بارے میں کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں. آلہ کے معنی کئی مفسرون کے نزدیک ہیں نعمتیں. کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟
عام ترجمہ کیا گیا، کون کون سی نعمتوں کو جو تمہارے رب کی ہیں، تم دونوں کے رب کی کون کون سی نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے؟ دونوں سے مراد ابھی کچھ ہمیں نہیں معلوم، بعد میں بات کی جائے گی، ابھی صرف کہا دونوں، اور یہ سوال پیدا ہوتا ہے یہ دونوں ہیں کون، اس کا جواب بعد میں دیکھا جائے گا، اس حلقے میں، اس نشست میں نہیں، اگلی نشست میں انشاءاللہ. ابھی پہلے اس بات کی طرف غور کر لیں کہ اعلیٰ، کیونکہ نعمتوں کے لیے بھی استعمال ہوا ہے لیکن وہ شاذ ہے، یعنی وہ ریئرلی استعمال ہوتا ہے اس طرح. عام عربی اسلوب میں اس کے دو معنی ہیں، کوئی بہت عجیب چیز ہونا جو آپ کو حیرت میں ڈال دے، اور اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز ہونا جس سے کسی کی قوت کا مظاہرہ ہو، کسی کی طاقت کا مظاہرہ ہو، وہ اعلیٰ ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی کون کون سی قدرتوں کو تم جھٹلاؤ گے، اللہ تعالیٰ کی کون کون سی طاقتوں کو تم جھٹلاؤ گے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی کون کون سی حیرت انگیز چیزوں کو، حیرت انگیز تحفوں کو تم جھٹلاؤ گے. نعمتوں سے وہ بات نہیں نکلتی، نعمتوں سے کئی مزید آگے جو بات ہو رہی ہے نا، کہ تمہارے ارد گرد ایسی چیزیں ہیں جس سے تمہیں حیران ہو جانا چاہیے، لیکن تم اب بالکل ڈیسینسٹائز ہو گئے ہو. یہ اصل میں اس سورت کا اصل پیغام ہے، انسان کی ناشکری. لگتا یوں ہے کہ اس نے قرآن کا انکار کیا ہے. شروع میں کہا تھا اس نے قرآن سکھایا، انسان کو بیان سکھایا، اس کو قرآن ماننا چاہیے تھا. اب کہا ہے، یہ نہیں کہا قرآن کی تکذیب کیوں کرتے ہو، قرآن کو کیوں نہیں مانتے، یہ نہیں کہا. کہا اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو کیوں نہیں مانتے. یعنی وہ اصل بات کی گئی ہے کہ تمہیں قرآن کا انکار تو ہے، لیکن اصل مسئلہ قرآن کا انکار نہیں ہے، اصل مسئلہ تمہارے اندر شکر گزاری کا جذبہ نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے، اس سورت کے نزدیک اصل بات یہ ہے. ہوتا یہ ہے کہ ہم بہت آسانی سے بگڑ جاتے ہیں. بچے میں ہوتا ہے، انسان کی طبیعت میں ہے. اگر آپ بچے کو شروع سے جیسے ہی رونا شروع ہو چاکلیٹ دے دیں، رونا ابھی بس شکل بننے والی ہے، جیسے بادل آئے ہیں، تھوڑے سے آسار آئے ہیں، بارش سے پہلے آپ نے فوراً بار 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 دے دی، کیا ہوتا ہے؟ بگڑتا ہے کہ نہیں؟ اب تو عادت ہے، اب تو دھمکیاں دے کے روئے گا، اب نہیں دو گے تو بدتمیزی کرے گا، لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں نا. آپ کے نزدیک آپ رحمت کر رہے تھے، رحمت کو فائدہ اٹھانا شروع، وہ تو 3 سال کا بچہ فائدہ اٹھانا شروع کر دیتا ہے، ہم کیا چیز ہیں؟ انسان کو اگر بار بار کچھ دیا جائے دیا جائے دیا جائے دیا جائے، تو اس میں ایک کمزوری ہے کہ وہ اس کا فائدہ اٹھانے ہی لگتا ہے، اس کو عادت ہی پڑ جاتی ہے. اور وہ جانتے بھی ہو کہ میں اس کا مستحق نہیں ہوں، پھر بھی کوئی امپلائر ہے، کوئی باس ہے، اس نے جاب دی، آپ سے کہا 9 بجے پہنچنا ہے صبح آفس میں، 5 بجے چھٹی ہوگی، آپ سے پوچھ گچھ نہیں کرتا. کبھی آپ 9:15 پہنچ گئے، کبھی 10 بجے پہنچ گئے، کبھی 11 بجے پہنچ گئے. پہلی دفعہ تو ڈر گئے تھے، لیکن آپ نے، اس نے کچھ کہا نہیں آگے سے، بڑے آرام سے آپ سے بات کی. کہا کیا ہو گیا تھا؟ بس یہ کیا ہو گیا تھا، وہ بس ٹریفک تھی، کچھ ہو گیا تھا، فیملی سچویشن، کوئی نہ کوئی آپ نے بہانہ بنا دیا. اب اس نے کچھ کہا نہیں آگے. اب اس نے 1-2 مہینے اگر کچھ نہ کہا تو آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ 9 بجے تو وہ بس ایک سجیشن ہے، کوئی رول تھوڑی ہے. بلکہ یہاں تک نوبت آتی ہے کہ جب وہ کہے کہ 9 بجے پہنچ جانا، تو آپ آگے سے کہتے ہیں میں نہیں پہنچ سکتا، مجھے کچھ اور کام ہے ابھی. الٹا آپ سر پہ چڑھ جاتے ہو. اور پھر وہ اگر آپ سے کہے کہ دیکھو میں تمہیں آسان آرام اسلوب سے آسانی سے بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، تمہیں وقت پہ آ جانا چاہیے، لیکن تم نہیں مان رہے، اب تمہیں میں وارننگ دے رہا ہوں کہ اگر 1-2 ہفتہ یہ مزید ہوا تو مجھے تمہاری جاب لینی پڑے گی. کیسا ظالم باس ہے، دیکھو ذرا میں نے کیا کچھ نہیں کیا اس کمپنی کے لیے اور یہ مجھے فائر کرے گا. آپ کے ساتھ نرمی کی گئی، نرمی کی گئی، نرمی کی گئی، نرمی کی گئی، لیکن پھر ایک دفعہ عادت پڑ جائے اور پھر تو خرابی اپنی تھوڑی نظر آنی ہے. اب مجھ سے کیوں لیا، مجھے کیوں وارننگ دی؟ حد ہوتی ہے. ویسے مجھے پتا ہے سارے باس ایسے ہی ہوتے ہیں، پھر اس کے کیڑے نکالنا باقی کو ورکرز کے سامنے، یہ ایسا ہی ہے، اس کو نہیں پتا یار کیا مصیبت ہے ویسے یہاں پہ نا، کیا جواب ہے، کیا بتاؤں، اللہ ہی مالک ہے. یہ ہے ہیومن نیچر، فائدہ اٹھانا. اب مجھے آپ یہ بتائیں، اللہ تعالیٰ نے کتنے نعمتیں دی ہیں؟ دیتا ہی جاتا ہے، دیتا ہی جاتا ہے، دیتا ہی جاتا ہے. پھر آپ کی بڑی خواہش تھی کہ آپ کے بچے کی ریزیڈنسی آپ کے شہر میں ہو جائے، یا آپ کی بڑی خواہش تھی کہ یہ والا گھر مل جائے، یا بینک یہ لون اپروو کر دے، یا یہ والی گاڑی ہو جائے، یا پتہ نہیں کیا کیا خواہش ہوتی ہے انسان کی، یا وہ وہاں پہ رشتہ ہو جائے، یا اب نہیں ہوا وہ، یا امتحان پاس نہیں ہوا،
पता नहीं किस बात का गुस्सा है अल्लाह को, क्या क्या गुनाह किए थे हमने कि हमें उसकी सजा मिल रही है। ऐसे ऐसे अल्फाज निकलने शुरू हो जाते हैं अल्लाह ताला के बारे में, जैसे बताना है तुम्हारे लिए तो तुम बेचारे तुम्हारे लिए तो कुछ किया ही नहीं अल्लाह ने, तुम्हें तो भूला हुआ है बिल्कुल, वो ना तुम्हारी दिल की धड़कन का ख्याल रखा, ना तुम्हारी सांसों का ख्याल रखा, ना तुम्हारी हिफाजत की जब तुम सो रहे होते हो, ना जब तुम गाड़ी चला रहे होते हो, ना तुम्हारे इर्द गिर्द फरिश्ते होते हैं जो तुम्हारी गाड़ी को टक्कर नहीं लगने देते, वो युरसिलु अलैकुम हफवा, नहीं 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 उसने क्या किया तुम्हारे लिए, तुम्हें तो वो एप्लीकेशन ही अप्रूव नहीं हुई, सारी जिंदगी तुम्हारी खराब कर दी उसने। इतनी जल्दी इंसान नाशुक्रा बन जाता है ना, इतनी जल्दी एक मुसीबत आती है, रब्बी अहानन कुरान कहता है मेरे रब ने तो बस बेइज्जती कर दी मेरी, थोड़ा सा इम्तिहान लेता है बस, उसको तो मुझसे पता नहीं क्या नफरत है क्या मुसीबत है, देखें जी अल्लाह का शुक्र है लेकिन क्या कह सकते हैं, बस वो इम्तिहान ही लेता रहता है। अब क्या कर सकते हैं, दुनिया है ही मुसीबतों के लिए, ये है, ये सवाल पूछा गया इंसान से, तुम कौन कौन सी नियमतों का इनकार करोगे। मुझे डर आता है गरीबों पे नहीं, अमीरों पे, जिनके हालात कुछ खुशहाल है ना, खासकर उनकी औलाद पे मुझे डर आता है। जब खिलौना मांगो मिल गया, जब वीडियो गेम मांगो मिल गई, जब नए कपड़े मांगे मिल गए, जिस पार्टी में जाना है जाओ, जिस ट्रिप पे जाना है जाओ, हर चीज मिल रही है मिल रही है मिल रही है मिल रही है मिल रही है, बच्चे को ऐसी आदत पड़ती है 15-16 साल की उम्र में, कौन सी वीडियो गेम उसके कमरे में नहीं है, कौन सा फोन नहीं है उसके पास, कौन सा इंटरनेट कनेक्शन नहीं है उसका, सब चीज है, लेकिन उससे ज्यादा नाशुक्रा, खाना सामने, आई डोंट लाइक इट, आई डोंट वांट टू ईट दिस, फ्रिज भरा हुआ, कोई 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 शुक्र नहीं, अच्छा वो नहीं है छोड़ो दफा करो मैं नहीं, खाने के मामले में, कपड़े के मामले में, बाहर जाने के मामले में, बच्ची आपसे 16 साल की बच्ची, कौन कौन सी नेमतें, आपके दादा दादी को तो इन चीजों की हवा भी नहीं होगी जिन जैसी जैसी लग्जरीज आपने अपने बच्चों को दी हैं, और वो बच्ची वो कहेगी कि मैंने अपनी दोस्त सहेली के घर जाना है, और आप मना कर देंगे नहीं वो वहां नहीं जा सकती, वो बहुत देर तक जाएंगे बाहर, मुझे नहीं पता कौन लोग, यू रूइन माय लाइफ, आपने मेरी सारी जिंदगी बर्बाद कर दी, आई विश आई वाज डेड, आई हैव द वर्स्ट पेरेंट्स, मेरे सबसे ज्यादा खुबरे वालदैन ऐसे हैं मेरे इतने। दूसरी तरफ एक उसी उम्र की बच्ची कहीं पाकिस्तान में किसी पिंडी में किसी पिशावर में कहीं पे, उसको ईद में एक बोटी खाने को मिलेगी, वो इतनी खुश, मैंने पता क्या बीफ खाया था, वो इतनी खुश, एक ही चप्पल उसके पास, उसी को दोबारा सी सी के चलाती है, फिर टूट जाती है फिर सी लेती है उसको, उसमें वो खुश, और एक तरफ ये, और मैं बता रहा हूं जब ये मीजान उल्टा होगा ना तो उसने अमीर होना है, यहां फकीरी होगी कि यहां शुक्रगुजारी नहीं थी। इंसान को शुक्रगुजार होने की बहुत जरूरत है, हमारे इर्द गिर्द जब नेमतें होती चली जाएं, होती चली जाएं, होती चली जाएं, तो आदत बढ़ जाती है, जैसे लगते हैं कि हम इसके मुस्तहिक हैं। मैं तो इस बात का मुस्तहिक हूं कि खजूर मीठी हो, मैं इस बात का मुस्तहिक हूं कि हवा अच्छी चल रही हो, मैं इस बात का मुस्तहिक हूं कि तमाम मेरे इर्द गिर्द जो माहौल तैयार किया गया है वो मेरे लिए मुझे खुशी देने वाला हो, थोड़ी बारिश हो जाए मेरा मूड खराब, थोड़ी गर्मी हो, बड़ी गर्मी मुसीबत, यही तो हम बन चुके हैं। अब तो हर चीज हमारी मर्जी की होनी चाहिए, एसी नहीं चल रहा आउट हो गया, यहां तो लोड शेडिंग नहीं होती, कभी एसी यूनिट खराब हो गया, गाड़ी की एयर कंडीशनिंग नहीं चल रही, ट्रैफिक में फंसे हुए, कितनी जल्दी इंसान नाशुक्री पे उतर आता है, क्या मुसीबत है। फबी अई आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान, कौन कौन सी कुदरतें अल्लाह ताला की हैं जिसको तुम्हारी खिदमत में उसने गिराया हुआ है, तुम्हारे मजे के लिए एहतमाम किए हुए हैं, किन किन का इनकार करोगे, किन किन का इनकार करोगे। इतना गहरा सवाल पूछा ना इंसान से, अगर तुम में शुक्रगुजारी होती तो तुम्हें इस कुरान की मिठास समझ में आती, अगर तुम्हें शुक्रगुजारी नहीं है तो इस कुरान को ऊपर से नीचे तक पढ़ लो, कुछ नहीं पल्ले पढ़ना। जब हमारे बच्चों में, हमारे 16 साल के बच्चों में शुक्रगुजारी नहीं होती, मैंने देखा है शक्ल पर नजर आती है, बैठे हुए जी संडे स्कूल में कि कुरान की क्लास में कि बैठे हुए ऐसे बैठे हुए सिगरेट चिंगम चबा रहे हैं, वहां कुरान की बात हो रही है, दीन की बात हो रही है, आखिरत की बात हो रही है, रसूल की बात हो रही है, उनके दिमाग में एक ही लफ्ज है
whatever. آنکھوں سے پتہ چل رہا ہے کوئی, I don't care. مجھے اس کی کیا ضرورت ہے, میری تمام ضروریات تو پوری ہو رہی ہیں. ارآہ استغنا, کیا وہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے اسے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے؟ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں نا, اور ہم نے اپنی اولاد کو اس چیز میں ٹرین کر دیا ہے, مجھے تو کسی چیز کی ضرورت ہے ہی نہیں. میں تو بلکہ نہ صرف ضرورت, تمام لگژریز جو مجھے دی جا رہی ہیں وہ تو اگر نہ دی جائیں تو پھر دیکھنا, وہ تو ملیں گی ہی ملیں گی مجھے, کیسے نہیں ملیں گی. آپ تو اب اپنے ہی مالک بن چکے ہیں, فرعون آپ کو آٹوگراف آ کے لے لے. اسی کو کہتے ہیں انا ربکم الاعلی. جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آخرت کی علامات میں سے کہا تھا کہ عورت اپنی ہی مال کو پیدائش دے گی, آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے آج. یہ آخرت کی نشانی تھی نا. فبی ای آلائی ربکما تکذبان, وہاں تو یہ قریش سے بات ہو رہی تھی, لیکن ان کے ذریعے ہم سب سے بات ہو رہی ہے, ہم سب کو بتایا جا رہا ہے. قرآن کی مٹھاس تب تک نہیں آئے گی جب تک شکر گزاری نہیں آتی. لیکن ابھی اس بات کا جواب نہیں دیا گیا کہ اس میں تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی قدرتوں کا, کون کون سے معجزوں کا انکار کرو گے, کن کن کو جھوٹا مانو گے, کن کن کو بالکل اگنور کرو گے کہ نہیں اس میں کیا بڑی بات ہے, اسے تو کردیبان کہتے ہیں, اس میں کیا بڑی بات ہے, یہ کیا ہے, تو ہر ایک کو ملتا ہے سورج کی روشنی, اس میں کیا ہے, اس میں کیا عظیم چیز ہے, گھاس اس میں کیا ہے, درخت سو واٹ, کن کن چیزوں پہ اندھے رہو گے, یہ سوال پوچھا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اندھے ہونے سے بچائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. يا أيها الأحباب من خير نساء الجنة وهي